اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل۔ ہوپ کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میرا چینل بھی دیکھ رہے ہوں گے۔ جتنے بھی نیو آنے والے ویورس ہیں، آپ سب سے یہاں پر ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ میرے اپڈیٹس ایٹ اے ٹائم آپ سب کو ملتے رہیں۔ جی تو ویورس، میں سائمن رنگ قریشی ایڈوکیٹ اپنی سسٹر عائشہ کے چینل پر محمد اسحاق دورانی ایڈوکیٹ صاحب کے ریفرنس سے آج ایک اور ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں۔ اس ٹاپک میں آپ کو انفارمیشن دوں گی کہ پاکستان کی قومی اسمبلی میں فنانس بل جو منظور ہوا ہے، اب آپ کو کتنا ٹیکس ادا کرنا پڑے گا، اور اس میں یہ بھی اس بات کا بھی دھیان رکھیں، نوٹ کریں اس بات کو کہ تنخواہ دار طبقہ اس سلپ میں شامل نہیں ہے۔ اب آتے ہیں اپنے ڈیٹیل کی طرف۔ اگر آمدن 50,000 روپے ماہانہ ہے تو آپ کو کوئی بھی انکم ٹیکس ادا نہیں کرنا پڑے گا۔ پھر اس میں ہے کہ اگر آمدن 50,000 اور 1,00,000 روپے ماہانہ کے درمیان ہے، یعنی 80,000 روپے ہے، تو آپ کو ماہانہ 4,000 روپے ٹیکس دینا پڑے گا، جو کہ پچھلے سال گزشتہ سال 2,000 روپے تھا۔ اس میں اب ہے کہ ماہانہ 1,50,000 روپے آمدن کی صورت میں گزشتہ برس 7,500 روپے ماہانہ ٹیکس ادا کرنا ہوتا تھا، تاہم اب یہ رقم بڑھ کر 10,000 روپے ماہانہ ہو جائے گی۔ پھر آتے ہیں اس طرف کے، جن کی انکم 2,00,000 روپے ماہانہ کمانے والوں کو گزشتہ برس تک 13,750 روپے ماہانہ ٹیکس دینا پڑتا تھا، اب ان کا سلپ تبدیل ہو چکا ہے اور انہیں 19,166 روپے ماہانہ ٹیکس ادا کرنا پڑے گا۔ 2,00,000 روپے ماہانہ کمانے والوں کو گزشتہ برس 13,750 روپے ماہانہ ٹیکس دینا پڑتا تھا، تاہم اب ان کا سلپ تبدیل ہو چکا ہے اور انہیں 19,166 روپے ماہانہ ٹیکس دینا پڑے گا۔ ایسے افراد جن کی ماہانہ آمدن 2,50,000 روپے ہے اور وہ اس سے قبل 25,000 روپے ماہانہ ٹیکس کی مد میں دیا کرتے تھے، اب یہ رقم بڑھ کر 31,666 روپے ماہانہ انکم ٹیکس ہو چکا ہے، جو کہ ادا کرنا پڑے گا۔ 3,00,000 روپے ماہانہ کمانے والے افراد پہلے ماہانہ 36,250 روپے انکم ٹیکس دیتے تھے، اب اس رقم پر ان کا ماہانہ ٹیکس 45,833 روپے بنے گا۔ 3,50,000 روپے کمانے والوں کا ماضی میں ماہانہ انکم ٹیکس 50,000 روپے تھا، جو اب کے بڑھ کر 61,250 روپے ہو جائے گا۔ ایسے افراد جن کی ماہانہ آمدن 4,00,000 روپے ہے، وہ اس سے قبل 63,750 روپے ماہانہ ٹیکس ادا کیا کرتے تھے، اب یہ رقم بڑھ کر 78,750 روپے ہو جائے گی۔ یہ پوری ڈیٹیل آپ کو بتاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ فائلر بننا چاہتے ہیں یا پھر اپنی کمپنی کو رجسٹرڈ کروانے کا سوچ رہے ہیں تو کائنڈلی ہمارے ان نمبرز پر کانٹیکٹ کریں، دورانی لا ایسوسیٹس، ٹھیک ہے، محمد اسحاق دورانی صاحب اینڈ کولیگس۔ محمد اسحاق دورانی صاحب کے کانٹیکٹ نمبر میں لنک میں نے دیا ہوا ہوتا ہے، ڈسکرپشن میں بھی کانٹیکٹ نمبرز آ رہے ہوتے ہیں، 03061075758۔ ان کا ایک اور نمبر ہے 03421675758۔ ہوپ ہے کہ آپ کو بہت زیادہ انفارمیشن ملی ہوگی، ٹھیک ہے، اور ان فیوچر بھی جو بھی انفارمیشن لینا چاہیں، کوئی کیس وغیرہ ہو، کچھ ہو، تو ان نمبرز پر پہلے اپائنٹمنٹ لے لیا کریں، ٹائم سیو رہتا ہے آپ کا بھی، ہمارا بھی۔ پہلے بھی میں نے ڈیٹیل بتاتی تھی کہ کمپلیٹ انفارمیشن دیا کریں، کوئی بھی بات چھپایا نہ کریں، اور جو آپ کی اوریجنل ڈاکومنٹس ہوتی ہیں ان کی فوٹو کاپی ہی پرووائڈ کیا کریں، ٹھیک ہے۔ چلیں پھر آج کے لیے بس اتنا ہی۔ جانے سے پہلے ہم پر ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن بھی پریس کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔